السلام علیکم دوستو جی، ویلکم ٹو کوکن بیٹس کلاس. تو جی کیا چل ہے؟ تو جی آج آپ کو نا میں قربانی کے جانور آتے ہیں جو ہم لے کے آئے ہیں، تو آپ وہ دکھاتے ہیں پہلے ساتھ مرغیاں بھی آپ کو دکھاتے ہیں جی. ماشاء اللہ یہ بیڑے ہیں، ماشاء اللہ یہ دیکھیں جی، یہ دونوں جی آپس میں لگے ہوئے ہیں زور لگانے. تو ماشاء اللہ یہ دونوں بیڑے ہیں، انہوں نے قربانی ان کی ہو جانی ہے، اس کی وہ کل ہی ہو جائے گی اور اس کی انشاءاللہ پرسوں قربانی ہو جائے گی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ وہ بیٹھ گیا لڑتے لڑتے، ساتھ ہی تھک گیا. تو ابھی ان کو تھوڑی دیر تک پھرانے لے جائیں گے. تو جی یہ بکرا بھی ہے، اور جی یہ جی اب بیٹھ گیا اور وہ کھڑا ہوا ہے، اس کا بھی اس نے بھی بیٹھ جانا ہے. تو جی آگے جو بیمار تھے نا، تو میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں کہ اب کیا حالات ہے، تو ابھی پہلے سے بہتر ہوئے ہیں کیا تھا. تو جی ایک یہ تھا نا چوہا اور ایک وہ تھی مرغی، تو یہ دونوں ماشاء اللہ پہلے سے نا کافی بہتر ہو گئے ہیں. اور ایک اور تھا پٹھا، یہ تینوں ماشاء اللہ پہلے سے بہتر ہیں، اور یہ بھی نا پہلے سے کچھ بہتر ہو گیا. تو باقی سب بھی ابھی ٹھیک ہیں. تو یہ ابھی باندھ ہے ماشاء اللہ، باقی ٹھیک ہیں. تو یہ بھی ٹھیک ہیں، باقی یہ جو ہوئے تھے تھوڑے بیمار، تو یہ اب ماشاء اللہ پہلے سے بہتر ہو گئے ہیں. ابھی تھوڑا سا ہے مسئلہ، پر ان شاء اللہ ٹھیک ہو جائیں گے بڑی انشاء اللہ. یہ پہلے سے کافی بہتر ہے انشاءاللہ، یہ بھی اور کچھ دنوں تک یہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے سارے. تو ابھی ان کو نا ابھی جی ہم ان کو پھرانے لے کے نکلے ہوئے ہیں جی. پیچھے ایک وہ بیڑا ہے اور ایک وہ بکرا جی، یہ سارے لے کے نکلے ہوئے ہیں. یہ جی سارے لے کے نکلے ہوئے ہیں، اور آج ان کو کھلی جگہ پہ لے کے گئے. ان کو یہاں پہ گلی میں ہی پھرا رہے ہیں، کیونکہ کھلی جگہ پہ جا کے نا یہ جناب مستی کرتا ہے. تو جی اب ان کو ہم نے نا واپس لا کے ادھر باندھ دیا ہے، تو اب یہ کھڑے ہو گئے ہیں. تو یہ کچھ پہلے کے پٹھے پڑے ہوئے تھے، تو یہ تو کھا رہے. تو ابھی نا ان کو نئے پٹھے وغیرہ لا کے ڈالیں گے. تو ان شاء اللہ جی اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. تو جی ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. تو ان شاء اللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اور اللہ